الشياطين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيز الإمام، آج اکتوبر 1971 کی آخری تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الانعام کی آیت 96 سے ہوتا ہے، 6/96. صاحب کا درس ایک ہی آیت ہمارے سامنے آئی تھی اور وہ آیت تھی کہ جو در حقیقت جس میں جو تصور دیا گیا ہے وہ دین کی بنیاد ہے، دین کی بنیاد ہے انسان کا اپنی ذات پر ایمان، اس چیز کا ایمان کہ زندگی میں ہے یہ تبھی زندگی فزیکل لائف ہی نہیں جو موت کے ساتھ ختم ہو جاتی ہے، انسان کے اندر ایک اور سہ بھی ہے جو مرنے کے بعد باقی رہتی ہے اور آگے چلتی ہے، اور یہ وہ سہ ہے کہ انسان کے تمام اعمال افعال بلکہ ارادے تک کے جو اثرات ہیں وہ یوں کہ یہ کہ ان کا نظریہ ہوتی ہے، ان سے ترتیب پاتی ہے، ان اثرات کے نصوص کو اپنے اندر محفوظ رکھ کر آگے جاتی ہے، اور جس قسم سے یہ اثرات یا یہ اعمال ہوتے ہیں اسی کے مطابق اس کا مستقبل ہوتا ہے. یہ ہے بنیاد دین کی. اگر اسے نہ مانا جائے تو پھر خدا کا ماننا بالکل بےسود ہوتا ہے، اور خدا ہی کا ماننا جب میں نے کہا کہ بےسود ہو گیا تو اس کے بعد پھر یہ وہی اور نبوت کا سلسلہ اور اس میں ہدایت یہ تمام چیزیں یہ بیکار ہوتی ہیں. پھر انسان کی قدیم زندگی فزیکل لائف اس کے لیے رنس کے سہارے سامان نسل و نما اور سوسائٹی کے قوانین اللہ اللہ خیر سے اللہ باقی کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں رہتی، ان چیزوں کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے کہ انسان کی ایک ذات ہے اور یہ جتنی چیزیں ہم بنا رہے ہیں، یہ ایمان جتنے ہیں، یہ اخبار جتنی ہیں، یہ سارے در حقیقت ذرائع ہیں اس ذات کی نشو نما اور تصویر کے. تو بنیادی چیز جو ہے وہ ہے انسان کی ذات، اور اسی کے متعلق پچھلا درس ہمارا جو تھا اسی کے لیے سر ہوا تھا، اور اس میں محسن یہ تھا فطرہ جسے میں پھر دوہرا دوں کہ قرآن کہتا یہ ہے کہ جو کچھ بھی تمہارا ہے وہ سب یہاں رہ جائے گا اور جو کچھ تم ہو وہ آگے آ جائے گی. بات ملاقات جو تم ہونا فراد ہے، تمہاری انفرادیت ہے، جو کچھ تم ہو وہ ہمارے پاس آ جائے گا اور جو کچھ تمہارا ہے وہ پیچھے رہ جائے گا، اور یہی تم جسے اپنے طور پہ ہم کہیں گے کہ میں، یہ میں ہے کہ جسے انسان کی عزت کہا جاتا ہے، اور یہ ہے جو آگے چلے گی اس زندگی کے اعمال اور ارادوں تک کے اثرات کو اپنے اندر محفوظ کیے ہوئے آگے جانے والی بات. یہاں سے بات شروع ہو گئی مرنے کے بعد کی زندگی کی، کہ زندگی طویل زندگی نہیں ہے، جسے ہم ڈیتھ یا موت کہتے ہیں وہ انسان کے جسم کی موت ہے، وہ سو کے جسے آگے چلنا ہے، جس میں زندہ رہنے کی آگے بڑھنے کی صلاحیت ہے، وہ مرتی نہیں ہے اس کے مر جانے سے. یہ پھر بنیادی چیز آ گئی حیات آخرت. انسانی ذات کے ایمان اور حیات آخرت کو ایک ہی بات ہو گئی نا. اب حیات آخرت کے متعلق سور مقبول آیت میں قرآن اس طرف آ گیا تو یہ جو کچھ کہا ہے اس کے متعلق یہ ہوگا کہ حیات آخرت کی کوئی دلیل اس کا کوئی ثبوت
اب یہ ایسی چیز ہے جسے محسوس طور پر تو دکھایا نہیں جا سکتا. خدا کے قوانین جو ہیں میں ان کو بھی کہہ سکتا ہوں جا سکتا تو میں خدا کے متعلق نہیں کہہ سکتا کہ نہیں دکھایا جا سکتا. خدا نے جو قوانین ہمارے لیے متعین کر دی ان کی روح سے یہ اس طرح سے محسوس طور پر تو نہیں دکھاتا. تو جتنی چیزیں محسوس طور پر سامنے نہیں آتی ان کے لیے بہرحال دلائل دیے جاتے ہیں, اور قرآن کے دلائل کی کیفیت یہ ہے کہ وہ محسوس چیزوں سے دلائل دیتا ہے, یعنی وہ فلسفے کی روح سے دلائل نہیں دیتا. جس میں ایبسٹریکٹ ٹاک ہوتی ہے, تجربی گفتگو ہوتی ہے, وہ محسوس چیزوں کی طرف توجہ دلا کے وہاں سے نتائج اثر کرتا ہے. اس کا ایک بڑا فائدہ تو یہ ہوتا ہے کہ جس سطح پہ بھی انسان کا علم ہو وہ بات وہاں سے سمجھ میں آ جاتی ہے. ابھی ابھی جو بات آگے وہ سمجھائے گا مثال دے کر, آپ دیکھیں گے کہ ایک ہل چلانے والا کسان وہ بھی بات کو سمجھ لے گا, اور جب وہ آگے کہے گا کہ اس کے اندر اس قوم کے لیے جو علم تکے سے کام لے حقیقت تک پہنچنے کی بڑی بڑی نشانیاں ہیں, تو وہ ہے تو ایک ہی مثال ہے, وہ ایک عام انسان کے لیے بھی کافی ہو جاتی ہے اور علم کی بلندیوں تک جو جانے والا ہے اس کے لیے بھی وہ کافی ہوتی ہے. قرآن کی تشبیہات کا یا اس کی مثالوں کا انداز بھی یہ ہے جو میں نے ابھی عرض کیا. وہ کہتا یہ ہے کہ تم یہ سمجھنا چاہتے ہو کہ ایک شہر جسے مدعا کہا جاتا ہے پھر اس میں سے زندگی کی نمود کیسے ہو سکتی ہے, جسم کو تم مردہ کہتے ہو زندگی کی نمود کیسے ہوتی ہے. وہ کہتا یہ ہے کہ ان اللہ خالق الحی والنوات یخرج الحی من المیت ومخرج المیت من الحی. کہتا یہ ہے کہ تم نے یہ کہا ہے نا کہ یہ کچھ چیز ناممکن سی نظر آتی ہے, مستقبل سے نظر آتی ہے کہ ایک شہر کہ جو مردہ ہے اس میں سے زندگی کی نمود ہو جائے. کہا یہ کہ تم دور ہے گیہوں کے دانے یہ مکئی کے دانے, گیہوں کے دانے کو تم اپنے سامنے ہتھیلی پر میز پر کسی جگہ رکھ چھوڑیے پہنتے ہیں برف رکھ چھوڑیے وہ مردہ ہے, اس میں تمہیں زندگی نظر نہیں کہیں آتی. لیکن اسی دانے کو تم جب مٹی میں ملا دیتے ہو اور پھر اس کے لیے جو مناسب چیزیں ہیں وہ مہیا کر دیتے ہو وہاں, تو ایک شہر کے جو تمہاری آنکھوں کے سامنے مردہ تھی تم دیکھتے ہو اس میں سے زندگی کی نمود کس طرح سے ہوتی ہے. یہ زندگی کہاں تھی تمہاری نگاہوں کے سامنے نہیں, اس شہر کو تم نے اپنے سامنے رکھا برسوں کا فرق چھوڑ دیے وہ مردہ کو مردہ نہ لگا دی تم. اب یہ جو اس میں سے زندگی کی نمود ہوئی یہ اناج کے دانے پھلوں کے بیج یہ دونوں چیزیں اس میں آ گئی حد اور نوا میں, تو دونوں چیزیں تمہارے سامنے مردہ ہوتی ہیں. کہا کہ یہ ٹھیک ہے تمہارے محسوس میں جو ہے اس میں زندگی نہیں دیکھتی, زندگی ان کے اندر فابودہ ہوتی ہے, ڈارمنٹ ہوتی ہے. یہ شہر جسے تم مردہ کہہ رہے ہو میں نے کہا ہے نا کہ مثال آپ دیکھیں کہ ایک مہینے کو کہا تھا ہل چلانے والا کسان بھی سمجھ جائے, اور روز ہم اس کو دیکھتے ہیں یہ الگ بات ہے کبھی ہم نے غور نہیں کیا اس کو, لیکن یہاں سے بھی غور کرے تو غور آ جاتا ہے کہ واقعی ایک شہر مردہ تھا ہمارے سامنے اس میں سے لہر ہاتھی ہوئی زندگی نکل آتی ہے. اور وہ کہتا ہے نتیجے بھی کس طرح سے ہے کہ جو مٹی میں تم نے دودھ دبا دیا تھا ذرا اس پروڈ پر دیکھو اسے وہ وہاں روزہ روزہ ہو گیا ہوتا ہے, اس میں ایک انتظار ہوتا ہے دوسری کی ضرورت ہوتا ہے وہ وہاں اس دوسری کی ضرورت کے بعد اس کے اندر سے ایک حیات تازہ ابھرتی ہے نئی زندگی, اور کتنی ممکنات کی دنیا اپنے اندر لیے ہوئے ہوتی ہے. ایک چھوٹی سی پتی چیتل سی نمے دار ہوئی اس میں سے منا سی ایک سن جیسی نکلی, ایک پودا بنا ایک پیڑ بنا اتنا بڑا, کہیں وہ فصل بنی کہیں وہ پیڑ بنا, یہ کہا یہ کہاں تھا
تمہیں اس سے حیرت ہوتی ہے کہ یہ جتنے مردہ انسان کا جسے ہم نے کہہ دیا کہ یہ میت ہے، یہ ماس ہے، یہ مردہ ہے، تو یہ تو روزہ روزہ ہو جائے گا، گائڈ چڑھ جائے گا، اس میں ممکنات کہاں ہے آج سے آگے تو تم نہیں دیکھ سکتے، یہ تو روز روز جو ہے نا کہ ایک شہر کے جس کو تم مردہ سمجھتے ہی نہیں، تمہارے سامنے مردہ ہوتی ہے وہ، پھر وہ اس میں تو زندگی میں ابھرتی ہے تو آپ دوستوں کہنے میں روزہ روزہ ہو جاتی ہے، پوری طرح سے دوسری ڈپریشن اس میں پیدا ہوتی ہے اور اس کے اندر ایک سوتی ہوئی کھیلی ہوئی زندگی مسکراتی ہوئی تمہارے سامنے آتی ہے، اور کتنا بڑا تعداد مستقبل اس کے اندر ہوتا ہے جس کو وہ لیے ہوئے اپنے ساتھ آتی ہے، یہ عجیب چیز ہے، یہ جو عربی زبان میں موت ان کے عام ہے ایک دن قسم کی عجیب کیفیت ہے، جو الفاظ جو تم کے ہیں یہ موت کا لفظ جسے ہم دست کرتے ہیں، یعنی ہم تو اس وقت دست کرتے ہیں نا کہ جب زندگی اس میں ختم ہو جائے باقی نہ رہے اسے ہم کہتے ہیں موت، وہ بھی استعمال کرتے تھے ان چیزوں کو، وہ مسلم کہتے تھے کہ میں تو کر لوں، ہوا جب ساکن ہو جاتی تھی تو کہتے تھے کہ ہوا پر موت تاری ہو گئی، یہ کیا ہوتا ہے جب ساکن ہوتی ہے ہوا، اس میں حرکت کے امکانات سارے موجود ہوتے ہیں، وہ سارے جو محرک تھی اس کی جس نے اس کو حرکت دینی تھی وہ یہاں موجود نہیں ہوتی، ہوا ساکن ہوتی ہے اور وہ محرک جس وقت پیدا ہو جاتا ہے ہوا متحرک ہو جاتی، آپ غور کرتے ہیں یہ لوگ انسان سے کس طرح استعمال کرتے تھے، حرکت کی تمام صلاحیت موجود ہے، ایک محرک میں تھا وہ نہیں، تو کہتا یہ ہے کہ تم یہ روز دیکھتے ہو، یہ جو بدھی تھی یہ جو دور تھا زندگی اس کے اندر موجود آدھا تھی، تو زندگی کی نمود کے لیے جو ہمارے کار چاہیے تھے وہ نہیں اس وقت موجود تھے، مٹی میں ملا دیا، پانی دیا، روشنی دی، حرارت اس کے کام کی، اور اس یہ کبھی خارج سے زندگی اس کے اندر نہیں آئی، تم نے یہ نہیں کیا ہے کہ اس کے بعد کہیں انجیکشن کے ذریعے سے کچھ لائف بھی اس کے اندر تم نے کسی طرح سے داخل کر دی، وہ اس کے اندر محدود تھی، خادودہ تھی، گارمنٹ تھی، صحیح ہوئی تھی، اب اجازت تھی، اس کا یہ تمہارے سامنے روز ہوتا ہے، اسے تو تم مستقبل یا ناممکن نہیں چاہتے ہو، اور اب اس کے بعد ہم کہیں کہ بہن ہی یہی کیفیت انسان کے جسم کی ہے تو اسے تم واقعی دیکھتی ہو کہ وہ روزہ روزہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے یہ روزہ روزہ ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد بھی زندگی کے امکانات اس کے اندر فادودہ موجود ہوتے ہیں، وہ اس کے بعد گم بھی مناسب اور مسار محرکات اس کو مل جاتے ہیں، اس کے بعد یہ جو فادودہ ہوتی ہے بیدار ہو جاتی ہے زندگی، بلکہ کا نام زندگی ہے اس کا نام تم نے موت رکھا ہوا ہے، اور یہاں سے اب آگے چلا تو اس نے کہا کہ اب اہل علم کی طرف وہ آیا کہ صاحب اس سے تمہیں حیرت ہوتی ہے کہ ایک مردہ سے ان اہمیت جسے آپ کہتی ہیں جس کے اندر زندگی نہیں ہے اس کے اندر سے زندگی کی نہیں کیسے ہو جائے گی، ٹھیک ہے اس میں زندگی ہے ہی نہیں، کہا یہ جیسے تم نے ان اینیمیٹ کہا یہ میں تو کھانا مادہ ہوں، یہ پتھر، یہ مٹی، ان چیزوں سے ان اینیمیٹ کہتے ہیں اور جن چیزوں میں زندگی کی نمود ہوتی ہے یہ محسوس کرتے ہیں زندگی جن کو وہ ہوتی ہے زندگی اینیمیٹ ہوتی ہے، تو وہ کہتا ہے تم اس سے مستمل ہوتے، اس سے حیران ہوتے ہو، اس سے ناممکن سمجھتے ہو، تو یہ جو لاس ہے جسم کی جب جسم کو زندگی ختم ہو جاتی ہے تو یہ ان اہمیت ہو جاتی ہے، یہ تم مردہ ہو جاتی ہے، کہتا ذرا یہ تو بتائیے تم اپنی سائنس کی تحقیقات کو لے جاؤ چیزوں کی طرف تو تم دیکھو گے تو جب زندگی کی نمود یہاں نہیں تھی تو ہر آبجیکٹ یہاں ان اہمیت تھا، مادہ تھا، مٹی تھی،
पत्थर थे, उनमें तो किसी कभी जिंदगी नहीं थी। ये कहिए कि ये जिंदगी की सबसे पहली बार जो नवेद हुई है, पहले पहल वो तो इस गैर नामी की रूप से हुई है। माधव ने जन्म के उसके पीछे ले जाते हुए दोस्तों से ले गए, अब तो वो लाइफ के भी पीछे ले गए हैं, हरकत तक पहुंच गए हैं, एटम तक चले गए हैं, क्या तक कभी करेगा तुम आखिरी दर्जे तक दे गए तुम मैटर को, उसमें तुम्हें लाइफ तो होने नजर आएगी। ये ठीक है, एटॉमिक एनर्जी तक जो पहुंची है वो ब्लास्टिंग एनर्जी है, जिसके जोर से वो वहां से इंसानों को और इतनी बड़ी बड़ी चीजों को चांद तक पहुंचा देती है। एनर्जी तो एटॉमिक इतनी बड़ी है, लेकिन वो कहते हैं कि उसमें लाइट को भी इतनी जमीन नजर आती है, कहीं पीछे करेगा ये लाइट को ही तुम्हें नजर नहीं आएगी। कहा कभी उसको भी तुमने गौर किया कि जिसमें कहीं तुम्हें लाइफ का कोई फायदा तक नहीं नजर आता, उसमें से लाइफ निकली है ना, तो जब उसमें से लाइफ निकल सकती है तो ये तो अभी एक सेकंड पहले जिंदा था, वो जिसमें जो है वो उसमें कत्ल सुनने लाइफ उसमें से तो लाइफ की उम्मीद हो गई, और जिसमें अभी कल तक लाइफ में गई थी, तो वो इसलिए हैरत होती है कि साहब ये कैसे जिंदा हो जाएगा। मैं ध्यान इसलिए कि तुम्हारे सामने ये जिंदा नहीं होता, पहली जिंदगी जो निकली थी वो भी तो तुम्हारे सामने नहीं निकली थी। वहां पहुंचने के बाद तो तुम्हारा बड़े से बड़ा साइंटिस्ट भी ये कह देता है कि ओरिजिन ऑफ द यूनिवर्स या ओरिजिन ऑफ लाइफ जो है, जिंदगी की इब्तदा कैसे हुई, कायनात की इब्तदा कैसे हुई, तो वहां पर आगे वो फिर से रह जाता है, तो इसके मुतालिक हम कुछ नहीं कह सकते। हम जहां से चलते हैं तो ये किसी तरह वजूद में आ गई, तो कहता है कि जब उसके तुम चलते हो किसी तरह वजूद में आ गई, तो उसके बाद अगर कहा जाए तो मैं किसी तरह वजूद में आ जाएगी ये लाइफ, यहां पहुंचने के बाद फिर तुम इनकार किस तरह से करते, जरूर तुम्हारे पास पहुंची है। और मुशाहदे के लिए मैंने अर्ज किया कि उसने कह दिया कि रोज एक दो दान दाने में से तुम जिंदगी की नमूद देखते और आगे बढ़ाए। कहा आइए, दूसरी सदी के साइंटिस्ट कहा कि आप आइए जनाब सर, ये थ्योरी का एविडेंसी तुम्हारे यहां बहुत बड़ा मार क्या है। और उसके बाद इंसानी जिस्म जो है उसके मुतालिक तुमने बड़ी साबित की है, इंसानी जिस्म में ही जहां जहां लाइफ तुम्हें नजर आती है उसके तुमने गौर फिक्र खुद किया है ना। कहा किसने तुमसे बताऊं कि अल्फाज मुखर दिन भैया में नल मई तुम मुखर दिन मई तुम नल है, वो जिसे तुम मयत मुर्दा कहते हो उसमें से जिंदगी निकल के निकालता है, और जिसे जिंदा कहते हो उसमें से मुर्दा या मौत निकल के चली जाती है। ये तो कोई सिलसिला इस किस्म का है, मुर्दा में से जिंदगी, जिंदा में से फिर मुर्दा है, ये तो एक सिलसिल का है इस किस्म का। ये समझ में बात मुश्किल आ सकती थी उसके पहले, आज के दौर में उसे दो और दो चार की तरह साबित कर दिया, और इसके लिए भी किसी आइंस्टाइन या न्यूटन होने की जरूरत नहीं है। हमारे यहां जितनी चीज इब्तदाई डॉक्टरी क्लास में या साइंस की क्लास में पढ़ाई जाती है वो अब इसकी तस्वीर कर सकती है कि मुर्दा में से जिंदा और जिंदा में से मुर्दा ये चीज क्या है और कैसे हो सकती है। 1400 साल पेश कर अरब की सरजमीन में ये बात कही गई रोजान मन, जो इस दौर में भी अपने हम असर अकवाम के मुकाबले में कहीं पीछे था इलम में कहने वाला अंतर कहता है ये चीज किसी को समझ में बात नहीं आती थी, और इसलिए हमारे यहां की जो पहले तफासिर थी वो उसका सोच नहीं सकती थी, उनका तस्वीर नहीं था, इंसान को उनको सोचा नहीं और नहीं कहती थी। और हम भी जो चीज आज बयान करते हैं तो कुछ हमारा इसमें कमाल नहीं, हमारी कारीगरी नहीं है, तुमने इंसानी मिलान होते हुए छोटा तक आ गया है तो वहां खड़े होकर हम उनके पोसीदा मानों को छू लेते हैं, बस इतनी सी बात है। ये पूछना है कि अंदर भी जमाने की एक दूसरे कागदार में छूटे हुए मानी मौजूद थे,
ہمارے ہاتھوں کے تاریخ فکر وہاں تک نہیں پہنچ پاتا تھا, اور آج بھی ہمارے ہاتھ میں اللہ نہیں ہے, اللہ انسانی کی سطح اتنی ہمیں لے گئی ہے کہ مجھے چھو رہی ہے. کیا بنایا جاتا ہے؟ کسی ڈاکٹر سے پوچھ لیجیے, طالب علم سے پوچھ لیجیے, میڈیکل اسٹوڈنٹ ہے, تو یہ جتنے انسانی کی جو مسلم ہے یہ بہت جاتی تو کہہ رہا کہ کچھ بات ہی نہیں ہے. یہ ایک سلسلہ ہے جسے میٹابولزم کہتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے تو بتایا گا آپ کو کہ یہ جسے آپ جسم کہہ رہے ہیں یہ پیسوں پہ آپ کو یوں نظر آتا ہے, در حقیقت یہ مستند ہے, یعنی سارے کا سارا بنا ہوا ہے. لائف سیل ہیں چھوٹے چھوٹے جو نیچر آئی سے پورے آنکھ سے نظر نہیں آتے, یہ مائکروسکوپ کے نیچے سے دیکھنا پڑتا ہے, ان کے اس سے بھی بہت نیچے چھوٹے ہوتے ہیں لائف سیل. اچھا جی, پھر ہوتا کیا ہے؟ ایسا ہوتا یہ ہے کہ ہر آن اس جسم کے اندر کروڑوں کی تعداد میں یہ سیل جو ہے زندہ, وہ مردہ ہوتے ہیں, اور ان کی جگہ یہ جو کچھ ہم کھاتے ہیں یہ تو تم نے تو زندگی نہیں ہوتی, زندہ تو نہیں کھا نہیں سکتے, یعنی زندہ کو بھی مار دیں کھاتے ہیں سمجھ. جب تم کھاتے ہیں اس میں بالکل زندگی نہیں ہوتی, اس میں سے ہر آن ہر سانس میں کروڑوں کی تعداد میں زندہ سب جو ہے وہ بنتے چلے جاتے ہیں. وہ جب بنتے چلے جاتے ہیں اسے اینابولزم کہتے ہیں, اور وہ جو تلف ہوتے چلے جاتے ہیں وہ کیٹابولزم کہلاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جسے تم جتنی نانی کہتے ہو, جسے تم لائف کہتے ہو, جو چلتا پھرتا ہوا جیتا جاگتا ہوا جسم, یہ نہیں ہے کہ یہ مٹی کا ایک جسم کا کچرا بنا دیا ہے اور یہ چل رہا ہے. اس کے ہر آن اس کے اندر مخرج الحلیہ منال ملنے کے مخرج الملنے کے منال حلیہ کا عمل جاری ہے. اس کے اندر یہ جو عمل دونوں قرآن میں جہاں بیان کیا ہے اس کے لیے جاننے لفظ مقابل ادم کو میں نے کہا, اور یہ جو دو ٹکڑے ہیں اس میں کہ مخرج الحلیہ منال ملنے کے, یہ ہے انورزم جو ہے جس میں لائف نہیں, اس میں سے لائف زندہ جراثیم بنتے چلے جاتے ہیں, اور یہ زندہ جراثیم ہر سانس میں کروڑوں کی تعداد میں تلف ہو کے مردہ ہوتے چلے جاتے ہیں. یہ کیٹابولزم ہے. مصر جن ہے یا نل مئیے تو یا مصر جن مئیے تو نہیں مل جائے گی. تو ہر سانس کو تم خود دیکھتے ہو, کرتے ہو, آج تم نے اپنی آنکھوں سے اس کا مشاہدہ کر لیا کہ کس طرح زندگی مردہ میں سے زندگی اور زندہ میں سے موت جو ہے ہر آن نکلتی چلی جاتی ہے. روزان ایمان ایک کسان کے بعد سمجھائی کہ یہ جو بیج ہے تمہارے سامنے رکھا ہوا برسوں تک رکھ چھوڑیے, زندگی کی کوئی میں نہیں دیکھنا نہیں, یہ اس کے مسائل ماحول محرکات جسے میں نے کہا ہے یہ مل جائے اور تم دوستوں کی اس مدعا میں سے زندگی نکلتی چلی جا رہی ہے. بڑھتا ہے, پھلتا ہے, پھولتا ہے, درخت ہوتا ہے, اس میں سے بیج لگتا ہے, اس میں پھل آتا ہے, یہ سارا کچھ کہے کے لیے ہوتا ہے کہ اس کے اندر ایک بیج لگتا ہے. سر پھل تک آپ دیکھتے ہیں آگے آتی ہے, وہ آئے پھل تک زندگی کی نمور نظر آتی ہے. اگر کہ آپ آنکھوں سے زندگی کو نہیں دیکھتے, نمور دیکھتی ہوں اس میں جو روح بڑھتا ہے, سونتا ہے, پھل آتا ہے, پھل بڑا ہوتا ہے, کچا ہوتا ہے, پختہ ہو جاتا ہے, نظر آتا ہے کہ اندر یہ کچھ ہو رہا ہے کچھ, اور اس کے بعد منتہا اس سارے سلسلے کا اس کے اندر ایک بیج پیدا کرنا ہے, بجلی پیدا کرنا ہے. یہ جو بجلی ہوتی ہے اسے نکالے ہوئے مردہ ہوتی ہے, یعنی اسے اگر باہر رکھ دے جیسے میں نے ابھی عرض کیا ہے, اس کے اندر تمہیں کسی زندگی کی نمید نہیں لگاتی, اس میں نسل منا نہیں ہو رہی. مردہ وہ ہے کہ جس میں حرکت نسل منا نہ ہوتی ہے, زندہ وہ ہے جس میں یہ ہو رہا ہے. یہ نہیں کہ اس میں ہوتی نہیں, اس کے امکانات اس کے اندر پوٹینشیل ہوتی ہیں, قبیلہ ہوتے ہیں, ڈائمنڈ ہوتے ہیں, موجود ہوتے ہیں, تمہیں نظر نہیں آتا. کسان کو تو یہ سمجھایا تو دیکھا یہ سلسلہ, ایک دو جان کٹھی سے جاندار درخت تناور پھل, اور اس سارے سلسلہ حیات میں سے آخر میں میرے کیا جو تمہیں پھر دیکھتے ہو گے اس میں گر جان نہیں, اور اسی وجہ جان کے پھرتی اس میں سے جب دفن کر دیتے تھے
مٹی ہے تو اس کے اندر سے دھوپ بھجا کے تازہ کی نہیں ملی تو تمہارے سامنے ہوتا ہے. تو اسے یہ سمجھایا, اور آج کے دور کے بڑے سے بڑے سائنٹسٹ کو یہ سمجھایا کہ کیسا یہ جو میٹابولزم ہے یہ زندہ میں سے مردہ اور مردہ میں سے زندہ, ہر آن نکلتے ہیں لوگ بھی ایک آنی کو بھی سمجھایا. تو سائنٹسٹ کو بھی سمجھایا سمجھایا اس طرح سے کہ دور دور کر سکتے انکار کی کہ ہاں صاحب مردہ میں سے زندگی نکلتی. کہا جو اقرار کرتے ہو نا تم, ہاں یہ بغیر چارہ ہی نہیں علی رحمان بلس میں آ جائیے زیادہ کے بندہ ہو. یہ ہے اللہ علی, دیکھا اپنی آنکھوں سے تو کرتا کیا ہے, دیکھ لیا تم نہیں کہ مردہ میں سے مردہ مردہ میں سے زندگی کیسے نکلتی ہے, یہ دیکھ لیا ہے. کہا انو کیسا تم وہ تین موت بھی لگا دیا گیا آگے آگے کیا بات ہے کانمت, تم سکون کیا لفظ استعمال ہوتا ہے صاحب, اس کے معنی ہوتے ہیں تو سیدھے راستے پہ اچھا بڑا چلا جائے اور خان سا کسی ایک نکتے کی چلا جائے پلٹ کر پھر پیچھے چلتے رہے چلنے کا چھوڑے نہیں زیادہ تو اور یعنی طلب کو کدھر مار دیں تیسرے طرح رہ گے تو وہاں پھر مزہ آ جائے گا. تو کوئی لائف نہیں تھی کائنات کے اندر کہیں سے اور زندگی کے نمیر مردا سے ہوئی چلے تو کہاں جاتے, طلب کو بھی کہاں جاؤ گے کہ انا کو جائے طلب کی تم سے کہ چودہ سو سال میں بھی سرو تازہ آج بھی اس کی زندگی پہلے سے زیادہ درخت ٹھنڈا اور پابندا. ہر دور میں ہر سطح کے انسان کو مطمئن کرنے کے لیے دلائل مساعدات کے دلائل, اور اس کہنے کے بعد پھر جو بعد جہاں تک پہنچاتا ہے ایسے سچویشن انداز میں سامنا تو سکے چلو چلو تو کہاں جاتے کہتا ہے آگے کے لیے ڈر کے اس میں اور پھر تیسرے طلب کے جاؤ گے تم آغاز بھی کرو جاؤ گے یہاں کی زندگی کو نہیں ہوئی تھی وہاں تم پھر مانو گے کہ نہیں مانو گا اچھا اور زندگی کو نہیں ہوئی تو وہاں جو طلب کے جاتے ہوئے آگے کیوں نہیں مر جاتے تو تم کیا چاہے یہ جو انسان کا جسم ہے مردہ اس میں سے آگے پھینکے بھی آگے طلب میں بھائی تیسرے کیا لاٹتے ہو تیسرے لوٹ کے بھی تو وہیں جانا پڑے گا کہ مردہ میں سے زندگی نکل سکتی ہے. آپ غور کر پا رہے ہو مردوں کو تو آنکھوں کے سامنے زندہ کر کے وہ نہیں دکھاتا, دلائل وہ پیش کرتا ہے کہ ہر آن ہم دیکھ رہے ہیں کہ مردہ زندہ ہو رہا ہے. کاننا تو سب کہاں گے اس کے بعد چلے سادہ کی خانے کے اس بات یہاں میرا سطن وقسم سا کامرا یہاں تو وقسم سا بل کامرا اس بات سب یہ گرد سے میں نے ہار دوں رات کی جو یہ گرد سے دیکھی رات کی تاریخی جس کا دیکھتے ہیں کہ صبح کی کرنی کس طرح نہیں جا سکتی, رات کی تاریخی کی چادر کو پھاڑ کر اس میں سے دیکھنے کی کرنی کیسے نکلاتی ہے. کہا جب تم یاد کرتے ہو اس کی تاریخی کہتے ہو تو صبح مرتے نہیں بند ہوئی ہوتی کہیں تمہاری آنکھوں سے اوجل ہو گئی ہوتی ہے. گرد سے میں نے نہا آپ غور فرمائیے اس دور میں یہ چیز کہنا جب ساری دنیا ابھی یہ مانتی تھی کہ زمین چپٹی ہے ٹیسٹ کی طرح, اور اگر کسی نے گول کہا تھا تو کہا یہ تھا کہ یہ ساتن ہے اپنی جگہ پر بڑی دور کی پیڑی لانے والے تھڑی کہاں ہے, اس کے بعد زلزلہ آتا تھا تو بات سمجھ میں نہیں آتی تو شاید گائے کے سینے کے اوپر ہے
पूरी दुनिया को हम उसके सुनने थे तो गायक उसके ऊपर खड़े थे, क्योंकि गायक जो मिलते खड़े होने था वही मानव से बाजी थे वही गायक खड़ी है तो गाय कहाँ खड़ी है कहने लगे कि गाय मछली पे खड़ी है तो तुम मछली किस लिए कहा जी मछली पानी के ऊपर है वो क्या पूरे पानी जा रहे थे कहने लगा बकरी जा रहे थे उसने आगे पता तो लग लग गए आप जो मालूम मरूंगा तो लगे ही मरूंगा थोड़ा अपनी मनी से मुक्त होता है खत्म होता है उसने कहा कि वो घोड़ा जरा तेज का है किसी सवार को सब करने नहीं देता चुरा देता कि हम लोग क्या गए आप सवार नहीं हुए कुछ और नहीं हुए तो सवार हो तो उसको चुरा के बताए करी समझा अच्छी बात है कहने लगा तो बैठ गए उसने ये जब हम लगाई तो वो काफी थे गर्दन की और दूसरी लगाई तो गर्दों से चुनौती होता तीसरी लगाई तो चुनौती से मिलते क्या लगा बुरा जाने क्या लगा मैं क्या कहूँ घर जो गए हैं अंदाजा लगाइए अंदाने नाम उस दौर के अंदर ये कहना गर्द से ले लो कहा जो ये सुबह की दिन की रोशनी ये कहा जाती तुम तो कहते हो तो घटन सभी साफ तारीखी आ गई रोशनी की शरीर कहीं नहीं जाती ये तो गर्दिश है जिसमें कभी तुम्हारी आंखों के सामने होती है कभी तुम्हारी आंखों से ओझी होती है जाती तो कभी नहीं है हकीकत में जिसे तुम इस इंसान के जिसम की मौत कहते हो ये वो रात की तारीखी है जिसमें वो रोशनी तुम्हारी आंखों से ओझल हो गई है एक गर्दिश हम देंगे फिर रोशनी तुम्हारे सामने आती है उस गर्दिश देने से फायदा क्या यही चक्कर देते रहते हैं उसके लिए तुम्हारे लिए एक अमरी फायदा है वक्तन का बल कमरा हुस्मान कैलेंडर सूरज जो है वो तुम्हारे लिए कैलेंडर का काम देता है गिनती का काम देता है आप सोचिए और ये आज क्या है मैं बात दूसरे तरफ होती जाएगी ये टाइम का जो मसला है ना जमान का वक्त का मसला बहुत मुश्किल मसला है यानी अगर ये दिन और रात की तब्दीली न हो आप देखने से जरा तसल्ली में ला सकते तसल्ली में नहीं ला सकते ये ऐसी तब्दीली हमारे पूर्ण तक में जल्दी है जीवन में नहीं आता कि ये ना हो अगर तो आप सोचने से फिर ये जिंदगी किस तरह से गुजरे इसीलिए बाबू खान ने बड़ी खूबसूरत बात जो कही है उसने कहा है कि ये जिसे आप दिन में रात एक दो चार हफ्ता महीना साल ये कहते हो ये कुछ तय नहीं है ये वक्त के दाग के ऊपर गिरहे लगा दी है कि तुम माप सको माप सको कहां से लिया उसने बाबू खान ने तर्जमा किया उसने जाने का तकदीर अजीज अल अली एक मात के पैमाने में तो रब बनाए हुए तकदीर को माना होता है पैमाने बना देना वक्त के वज को गुरहे लगा देना कहा अमली फायदा तो इसका ये है कि तुम्हारे लिए हिसाब करने के लिए हमने वक्त की इस वज को गुरहे लगा दी सोचे तो सही गाज में दर्जे के पास गिर न लगी हुई है सोचे तो सही तो ज्यादा कोर्ट भी नहीं आ जाएगा पहले पहले बंदे का मेला बन जाए ये एक आनंद के समय की बात आती है तो ये गुरह लगनी है पैमाइश की हमारी जिंदगी में भी कितनी जरूरी चीजें थी कहा ये जो गर्दे से मैले नहार है कायनात के प्रोग्राम के अंदर तो और बड़े काम या तो तुम्हारे लिए ये है तो तैनात को जो गुरह लगा दी तुम्हारे लिए उससे हिसाब कर सकती हो तुम अजीम कुरान में यहां भी नहीं और मकाम नहीं सूरज और चांद दोनों से जरिया बताया है हिसाब करने का ये जो हमारे हैं ना जो समरी महीने
اس کو ہم سمجھتے ہیں تو یہ تو اسلامی ہوتی ہے اور یہ سنسی جو ہے سورج کے حساب سے اگر کیا جائے تو اسے یہ کہتے ہیں کہ یہ غیر اسلامی ہوتی ہے. یہ کیلنڈر جو ہے امتحان کا ہے. جیسے کمرے کے ساتھ چاند کے حساب سے جو نہیں ہے کمرے اس لیے تو اس کا تبدیل ہے ہمارے یہاں قرآن دونوں کو کہتا ہے سنسد کمر دونوں کے بھی حساب سے پیمانے یہ ٹھیک ہے. زندگی صحرا رسوموں کی ابتدائی دور میں لائے والوں کی چاند سے حساب وہ آسانی سے رکھ سکتی ہے. اس کا نمودار ہونا پہلی کا روز آہستہ آہستہ بڑھتے چلے جانا اگر حساب نہ اچھا ہو تو وہ چاند سے ہی تو پیمائش سے بتا سکتا ہے کہ تاریخ کتنی ہے. چودہ تک پہنچ کے پھر نیچے ڈھلتے چلے جانا ان کے لیے آسان ہے یہ. لیکن جب انسانی علم اتنا آگے بڑھ گیا ہو تو اس کے لیے تو یہ پھر تو سورج کا حساب ہے. اس میں تو اتنا زیادہ تعین اس میں ایسا اچھا ہوتا ہے کہ سو سال پہلے بتا سکتے ہیں یہ تو چاند کو یا سورج کو گرہن کر لگے گا کتنے سیکنڈ کے اوپر سورج نمودار ہوگا کتنے سیکنڈ کے اوپر چھٹے گا. مطلب یہ ہے کہ قرآن کریم نے شمس اور قمر دونوں کے حساب کا ذریعہ بتایا ہے. جان سا ذریعہ بھی آپ کے یہاں زیادہ موجود ہے اس لیے اختیار کر لیجیے. یہ خدا کا بنایا ہوا ہوگا. یہ نہیں ہے کہ چاند کا مہینہ خدا کا بنایا ہوا اور یہ شمس کا سورج کا مہینہ جو ہے وہ مادہ طرف یورپ کا بنایا ہوا ہے. زیادہ تر تقدیر عزیز الکریم یہ تو پیمائش کے پیمانے بنائے ہوئے ہیں اس خدا نے جو بڑے کنٹرول کا مالک ہے اور کنٹرول اس کا اندر ہی کنٹرول نہیں ہے عظیم ہے علم پر مبنی ہے. یہاں پھر یہ پالے کے اسباب کہہ دیے تو یہاں بھی تم دیکھتے ہو کہ وہ روشنی جو ہے وہ تمہیں مر نہیں رہی ہوتی تمہاری نگاہوں سے صرف اوجر ہوتی. اسی مثال اور کنٹرول کے متعلق یہ بتایا کہ ہو اللہ بھی جانے نہ تم نظریا لے کر سب دیہاتی ظلمات البر والبحر تک دلیہ دیتی. رات کی تاریخیوں میں تمہیں سفر کرنا ہوتا ہے. سفر کرنا ہے وہاں عرب کے صحرا نشینوں میں اور انہیں ریگستانوں میں جہاں کوئی سڑک نہیں بن رہی. تو سڑک کے ایک طرف رہی وہاں مسانات اور ریل باقی نہیں رہتے. آج اگر کہیں آپ ٹیلوں سے یا کسی پتھر رکھ کے نشان بنائیں دو گھنٹے کے بعد وہاں اتنی تیز ہوا چلتی ہے کہ یہاں کا ٹیلا وہاں پہنچ گیا ہوا ہوتا ہے. وہ نشان ہی نہیں جاتے ہیں باقی نہیں رہتے. راستہ ہو اس قسم کا کہ جہاں کوئی نشان راہ نہ ہو اور رات کو وہ زیادہ سفر کیا کرتے تھے کیونکہ اس دن میں بڑی سخت شدت کی گرمی ہوتی ہے صحرا میں. راتوں کا سفر راتوں کی تاریخیوں میں صحرا میں سفر جو نشانات اور راہ ہی نہیں ہے. ذرا سوچنے تو صحیح کہ ان کو یہ قافلے منزل تک کیسے پہنچتے ہیں. آپ اس طرح سے بھی منزل تک پہنچتے ہیں ستاروں کو دیکھ کے تو متعین کر لیتے ہو اپنا راستہ. اور کہا تو ستاروں کی گواہی ایسی ہے کہ جس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا تمہارے ساتھ کبھی دھوکہ نہیں دیا تمہارے ساتھ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے تمہیں گمراہ کر دیا ہو بدراہ کر دیا ہو. کہیں راستے کے اوپر تمہیں وہ ڈال کے چلے جاتے ہیں. خدا کے بنائے ہوئے پیمانے اس قسم کے ہیں. تمہارے پر بنائے ہوئے پیمانے کو دھوکہ دے سکتی ہے. اس کے بنائے ہوئے پیمانے دھوکہ نہیں دیتے. اور ضمن یاد آ گیا کہ قرآن کریم میں سورہ النجم میں آپ دیکھیے وہاں وہی کے متعلق یہ کہنا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کہ یہ صاحب وہی جس راستے کی نشاندہی کرتا ہے اس راستے کے چل کے تم کبھی گمراہ نہیں ہوگا. وہ راستہ تمہیں دھوکہ نہیں دے گا. وہ صحیح منزل تک پہنچا دے گا. یقینی بات ہے ان بدیوں کے ان صحرا نشینوں کو جو بات بتانی ہے آپ کو معلوم ہے کہ انہیں کیسے بتایا گیا. کہا ہم مدنی ہوا کہا یہ بتایا تم
तो इस तरह से तारीखों में सहराओं में जब सफर करते हो कौन सी चीज है जो तुम्हें रास्ता बताती है? उनका जो ये सितारा उम्मीदवार होता है अपना रास्ता तय करता हुआ फिर गरीब होता है, तो ये जो इसकी मुसाफिर के रास्ते हैं ये हमें रहनुमाई देते हैं और ऐसी पुख्ता रहनुमाई देते हैं कि जिसमें कभी गलती नहीं होती। न सितारा अपना रास्ता गलत अख्तियार करता है न वो दूसरे को कभी गलत रहनुमाई देता है। कहा ये तुम्हारे रोजमर्रा का मुसाहरा है ना जिंदगी भर का, हमारा निशान जो है हमारे निशानात राह में है वो तो कभी गलती नहीं करते, कभी गुमराह नहीं करते। ठीक है ना? कहा ठीक है। कहा इसी तरह मामला चाहे कहूंगा मामला, ये जो तुम्हें रास्ते की निशानदेही करता है ना, ना ये कभी खुद गुमराह होता है ना दूसरे के बर्बाद करता है। कहा वो जो तुमने अपनी बात कही थी कि हमारे बनाए हुए सितारे जो है वो ये करते हैं, यहाँ बात के तुम इंसान की कहते हो? कहा नहीं, उसकी बात नहीं कहते। मालूम तुझे आनंद हवा तुम हो या इन ये अपनी तरफ से निशान आता रहा तुम्हें नहीं बताता। हमने ही सितारे इसके कल्प के अंदर नाजुक किए हुए हैं, ये वो रहनुमाई तुम्हें करते हैं। कहो तो सही, तुम्हारा तजुर्बा क्या कहता है कि हमारे बताए हुए निशानात राह जो है वो पुख्ता और यकीनी तौर पर रहनुमाई करते हैं या गलती करते हैं? तो साहब नहीं गलती करते। बस आसमान के ये सितारे हैं तो जमीन के उनके ये एक तरह से मजबूर है जो तुम्हारी रहनुमाई करता है, वो भी हमारे बताए हुए ये भी हमारे दिए हुए। देखते हैं जमीन कैसे कुरान देता है। ज्यादा में तुम्हें मजबूर होता है तो दे दिया बोले मातुल बर्रे वाल बाहर अब फसल नल आयात। देखिए हमने कैसे निखार कर दस्तूर का नाम अरबी जबान होता है निखेड़ को उपजाई कर देना, इस तरह निखार कर हम बात बताते हैं। लेकिन इन चीजों को भी आयात कहते हैं, यानी ये मकसूद में जात हुई बातें नहीं बतानी थी कि हम तुम्हें सितारों का इलम बताती हैं सूरज चांद का इलम बताती हैं। ये उस हकीकत तक पहुंचने के लिए कुछ निशानियां हैं जो हमें तुम्हें दे रहे हैं, इसलिए आयात का है इंतमान की है। तो वो जो बात हमने कही थी तो हमारी तरफ से दी हुई रहनुमाई जो है यकीनी होती है, उस हकीकत तक पहुंचने के लिए ये इनामात हैं तुम्हारे पास। जैसे दूर से तुम धुआं देखते हो तो वो इलामत होता है इस बात की कि नीचे आग है, और जब आग के मुताबिक तुम सोचते हो तो फिर जुर्म में होता है जो तुम इंसान है, उसको आयात का है। लेकिन आगे एक लफ बढ़ा दिया है, आयात है लोकान याद अमान और बाद इलम को दिया है। इलम की रूप से जब इन चीजों पर गौर करेंगे तो वो इन चीजों पर गौर करेंगे और असल हकीकत तक ये पहुंच जाएंगे। कहा और आगे चले, अभी तो सिर्फ जिंदगी के मुताबिक कह रहा था, तो किस तरह इन एनिमेट ऑब्जेक्ट के ऐसे ऑब्जेक्ट से भी थी चीजें तो नमूर नहीं थी, बढ़ने की चीजें इर्तकार की हरकत की जिंदगी की कोई नमूर नहीं थी, उसने से जिंदगी की तरह हुई। अब आया तो इंसान की तरफ, कहा आज के ये बात समझना बहुत आसान है कि बच्चा कैसे पैदा होता है। ठीक है, एक जोड़ा होता है तो जोड़े की तलाश से आगे बच्चा पैदा हो जाए इंसान पैदा होगी। कहा पीछे ले जाओ उस सोचने की वो जोड़ा पहला जो है वो कैसे पैदा हो गया, वही ये मछली कहाँ ठहरी हुई है, यहां पहुंच गए थोड़ा जोड़ा मुझे। इससे पहले ये बात समझ में आई नहीं सकती, बात ठीक है ना? तो मुर्गी पहले पैदा हुई या अंडा हुई? पहला इंसान किस तरह से वजूद में आया उससे आगे तो ठीक है, तो किसी तरह यानी किसी तरह से पहला इंसान और उसका एक जोड़ा बना दीजिए कहने में बस आगे तो मामला तो ठीक है, चला चल के काम से खानदानी मनसूबा बंदी ना आ जाए चलता ना तो दूसरे। लेकिन ये पहली बात जो है वो कैसे थी, क्योंकि किस मकान पे आगे खड़ा करता है उनको, तो समझ नहीं आई बात कैसे हुई।
اور ریمن حقیقت رہے افسانہ بنائی، پھر کسی نہ کسی طرح سے اس دونوں انسانوں کے بچپن میں جوڑا بنایا، مٹی پتلا بنایا، دین نے سمجھا کام بن گیا، پھر کہا کہ نہیں یہ تو اکیلا ہوا بنا تو نہیں کام، جوڑا بنانا ہے، باہر لے تو مل گئی ان کا کردار نہیں کسی نے کتنی چیری اس نے نکالا، کسی نے شیو جی اور پاروتی کو بنایا، پہلا جوڑا جو تھا کسی نے کسی طرح سے وجود میں لیا، اس کے بغیر چارہ ہی نہیں تھا، تیرا پتا نہ پایا تو ناچار کیا کرے، مسلم کو انہیں کی بارگاہ نہیں دینی تھی، اور انہوں نے انسانوں میں بھی بہت نیچ کی فتح کی، بڑھتا چلا گیا بڑھتا چلا گیا، اس دور تک آ گیا، اور یہاں آ کے انہوں نے کہا کہ زندگی کی نوید قرآن کی آیت کا ترجمہ وجالم المائک اللہ چین تھا، کہا یہ جو بیگان مادہ تھا اس کو پانی کا چھوٹا دیا، زندگی کا پہلا جرسوم اس نے کمی ادار دی، اور بس آگے کام بن گیا، اس ساری ایولیوشن کی تھیوری کا جب وہ پہلا جرسوم ان کے سامنے آ گیا ہے نا، اس نے نہیں کہ ڈارون کس طرح بلد مسرت میں ناچا ہے، اس لیے کہ وہ پہلا جرسوم ایسا تھا کہ جس ایک کے اندر ہی یہ دونوں چیزیں موجود تھی، جیسے منیر سے وہ ایک جب سونا پھٹ کے دوست میں تقسیم ہو جاتا ہے، ان میں سے ایک حصہ جو ہے خود بخود لانا بن جاتا ہے تو دونوں بن جائے، ایک ہی حصے وہ جب جیسے منیر سے حق ہوتا ہے اس سے فن کتنے وہ تبدیل ہو جاتا ہے، اور اس میں سے آگے کو سلسلہ جو ہے وہ چلتا ہے، اب بھی اس قسم کے ہیں موجود، یہ کیڑے مکوڑے چاہیے بھی ان سے بھی وہ چھوٹے کہ جن میں ایک ہی کے اندر جتنی ابھی تک بھی چلی آ رہی ہے، لیکن بہرحال اس ایک نقطے واحد سے آگے یہ جوڑا اس کا بنا، اور زندگی کا کاروبار یہاں سے شروع ہوا آگے، آگے بڑھتا ہوا، بلند ہوتا ہوا، مختلف پیکر تبدیل کرتا ہوا انسانی پیکر کے اندر آ گیا۔ یہ بات آج بہت بڑا کارنامہ کہا جاتا ہے سائنس کے انکشافات کا، اور ہے بھی بہت بڑا کارنامہ، وہ کارنامہ بڑا اس وقت بنتا ہے جب وہ قرآن کے معیار کے پورا اترتا ہے، جانے والے اس سے پہلے وہ ذہن و قیاس کی وادیوں میں ہوتا ہے، حقیقت اس وقت وہ بنتا ہے جب قرآن کے مطابق ہوتا ہے۔ یہ چیز جو ہے یہ آج بہت بڑا مارکا آ رہا انکشاف ہے جو سب کچھ ہوئی، کہا تم یہ چوننا چاہتے ہو کہ یہ مرنے کے بعد کی زندگی کیسے ہوگی، ذرا ابتدائی زندگی تک کے غور کیجیے تو صحیح، زندگی کے متعلق بھی تم نے سمجھ لیا کہ صاحب چلیے ایک جرسوم آگے سلسلہ جو ہے وہ کیسے چلتا ہے، کہتا غور کیجیے اس چیز کو، وہو الذی انشأکم من نفس واحدۃ، انشا پہلی نمود جو ہے اس کی وہ تو نفس واحدہ سے ہوئی ہے، اب یہ تھا وہ نفس واحدہ جسے ہم نے فرد واحد سمجھ لیا، اور آدم ہم نے اس کا نام رکھ دیا، اس کو مٹی کا پیکر بنا کے اس میں جان ڈال دی، نفس واحدہ نہیں، یہ وہ اولی لائف سیل ہے، زندگی کا پہلا جرسوم جو واحدہ ہے، جس جو دو نہیں جوڑا نہیں ہے ابھی، اس واحدہ پہ زور دینے سے آپ نے دیکھا کیا کہہ دیا قرآن نے، کہ وہ پہلا جرسوم جو تھا وہ ایک ہی تھا، الیکٹرن تھا، وہاں سے تمہاری انشا کم ابتدا تمہاری، اے سامنے جو کھڑے ہوئے انسانی پیکر کے اندر ان باتوں پہ تعجب کر رہے ہو، تمہاری ابتدا
ایک نفس واحد، ایک جرثومہ حیات سے ہوئی اور آگے چلی. عزیزان من، دو لفظ آگے آتے ہیں، فمستقر و مستودع. ایولیوشن کی تھیوری کے متعلق بہرحال اپنی استطاعت کے مطابق بہت کچھ پڑھا. اس میں یہ چیزیں وہ بتاتے ہیں کہ وہ یہ کاروان حیات یا زندگی جس پیکر میں ہوتی ہے وہ ایک منزل میں آتا ہے، وہاں وہ ٹھہرتا ہے، وہاں کے ماحول سے وہ اپنے اندر اور چیزیں لیتا ہے. ان میں سے جن میں آگے بڑھنے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے وہ اس منزل سے اگلی منزل کے اندر آ جاتا ہے، اس میں پھر وہ ٹھہرتا ہے. یہ اگلی منزل پچھلی منزل سے زیادہ ارتقا یافتہ ہوتی ہے، اس سے پھر وہ اگلی منزل میں جاتا ہے. یہ ہے ارتقا کی جو کڑیاں آج بتائی جا رہی ہیں. میں ان میں دیکھتا تھا کہ ان کے لیے کوئی ایک جامعہ لفظ انہوں نے کہیں استعمال کیا ہے، ایک جامعہ لفظ وہاں نہیں ملتا تھا. یہی کہتے تھے کہ اس سٹیج کے اندر آ کے وہ یہ ہوتا ہے، پھر اگلی سٹیج میں چلا جاتا ہے. عزیزان ایمان، ان دو لفظوں کے اوپر غور کیجیے اور پھر کہیے کہ یہ کسی انسان کا کلام ہو سکتا ہے. نفس واحدہ سے شروع ہوا یہ کارواں زندگی کا پیکر، یہ آگے چلا، ایک منزل میں پہنچا تو کہا فمستقر، وہاں آگے وہ ایک منزل میں رک گیا. قرار کہتے ہی اس چیز کو ہے کہ جس میں حرکت پہلے ہو اور پھر وہ رک جائے، یعنی جو جامد شے ہو جس میں پہلے حرکت نہ ہو اس کے لیے یہ لفظ آتا ہی نہیں. اس میں آ کے اس کو قرار ہوا، یہ رک گیا، یہ ٹھہر گیا. ٹھہر جانے کے بعد اس میں ایک ادب کی شان بھی آپ دیکھیے عزیزان من، ایک لطافت بھی دیکھیے. کہا اس میں آ کے یہ رک گیا مستودعن. یہ در حقیقت، غور کیجیے گا جی، یہ در حقیقت ایک امانت تھی اس کے پاس، اس منزل کے پاس. اس نے یہ امانت اگلی منزل کے سپرد کر دی. کتنے کمپریہنسو یہ ٹرمز مستقر و مستودع. اس منزل میں اس پہ جفا نہیں ماری. وہ جو ہے نا کہ ہم نے اپنی امانت کو ان کائنات کی ان چیزوں کے اوپر کے سامنے پیش کیا، اور جس میں وہ کہتے ہیں کہ صاحب وہ ڈر گئے اٹھانے سے، وہ کانپ اٹھے کہ حملے امانت سے، اور اس کے بعد یہ کانپ اٹھے اور انسان آگے بڑھا. وہ جو کہتے ہیں رکھ لی میرے خدا نے میری بے کسی کی شرم، اس نے اس کی شرم رکھ لی کہ وہ اپنی امانت لیے لیے پھرتا تھا معافر کیے گئے انٹرم میں، اور جس کے سامنے لے گیا میاں چوکلا تھوڑا جا پاؤ گیا جاؤ جا نان چکلا، تو یہ کیفیت اس کی ہو گئی. تو اس نے یہ دیکھتے کہ صاحب یہ تو کچھ معاملہ کچھ بگڑتا ہوا ہے، یہ آگے بڑھا اور اس نے کہا کہ بہت اچھا صاحب میں اٹھاتا ہوں. اس نے اٹھا لیا تو قرآن کہتا ہے ان میں اٹھانا ضرور ان کے بڑا بڑائی جال تو بڑا ہی ظالم تھی پھنسا جو پیتے چکلے ہوں گے کہ آپ تر گیا مر گیا ہے. کیا باتیں قرآن کی عزیزہ نے مان، کیا چیز. یہاں حملے امانت ہے، کہا کہ یہ امانتیں ہم نے خارجی کائنات کے ہر منزل میں رکھی، ہر درجے میں رکھی، ہر ایک کے سر پہ رکھی. حملے امانت کے معنی عربی زبان میں ہوتا ہے امانت میں خیانت کرنا. ان میں سے تو کسی نے خیانت نہ کی. انسان نے جب اس کو اٹھایا تو کم وقت اس میں خیانت کرتا ہے، جاہل بھی ہے اپنے آپ پہ ظلم بھی کرتا ہے. فمستقر و مستودع، حرکت میں قرار آیا، وہاں اس نے اپنے انوائرمنٹ سے کچھ اور لیا، اور یہ جب کچھ اس قابل ہو گئے آگے پہنچنے کی تو اس نے نہایت دیانتداری سے اسے اگلی منزل کو جا کے سونپ دیا کہ یہ امانت میرے پاس ہے.
دیکھا، کبھی غور بھی کیا؟ آج تم کہتے ہو کہ مرنے کے بعد زندگی کیسے ملے گی، تم یہ جو کہنے والے ہو اور اس طرح سے انکار کرنے والے یا اس طرح سے شک و شبہات میں ڈوبے ہوئے ہو، ذرا اپنی اوریجن کے اوپر تو غور کرو، تم ایسے کیسے بنے تھے جو آگے چلنے کا انکار کر رہے ہو؟ قد فصلنا الآیات، دیکھو پھر ہم بات کیسی نکھیل کر بیان کرتے ہیں، ڈسٹنکٹلی بات ہم تو کر دیتے ہیں، لیکن پہلے کہا تھا لقومی یعلمون، وہ بات تھی صرف خارجی کائنات کی، زیبان من شمس و قمر کے پیمانے، ستاروں کے راستے، ان کی گردشیں، اس کے لیے صرف حساب کے علم کی ضرورت ہوتی ہے، دو اور دو چار کر کے وہ سارا کچھ پتہ چل جاتا ہے، یہ جو خود انسان کی زندگی کے متعلق ہے اور ارتقائی مناظر میں سے یہ گزری ہے، وہاں یعلمون کہا تھا، یہاں کہا ہے لقومی یفقہون، اس قوم کے لیے جو تفقہ سے کام لے گی. ذرا یہ خالص حسابی قاعدے سے بات نہیں بنے گی، اس میں ذرا گہرائی میں جانا پڑے گا، اس میں دل کے دو اور دو چار والی بات نہیں ہوگی، بڑی ریسرچ کرنی پڑے گی اس کے لیے، تفقہ سے کام لینا پڑے گا. کہتا یہ کچھ تم نے دیکھا، اپنے متعلق دیکھا، تمہیں پیدا کیا، پیدا کرنے سے پہلے تمہارے گرد و نوا یہ تمام سامان زندگی یہ پہلے سے مہیا کر دیا ہم نے، کہا ذرا اس سلسلے کے اوپر غور کرو کہ تمہاری اپنی زندگی یہاں کن سہاروں کے اوپر ٹکی ہوئی ہے اور وہ کیسے سہارے جو ہے وجود میں آتے ہیں. کہتا ہے اس زمین کے اوپر تو کچھ بھی نہیں ہوتا، زمین کو زمین مردہ کہا ہے اس نے، پھر وہی مردہ کا لفظ اس نے استعمال کیا ہے یہ کہتے ہوئے کہ زندگی اس کے اندر خابیدہ ہوتی ہے، موت نہیں، موت تو یہ ہوئی جو زندہ ہی نہ پھر ہو سکے. کہا اس کے اندر جو زندگی خابیدہ ہوتی ہے زمین میں، کبھی غور کیا کہ اس کو حیات سے کیسے بدلا جاتا ہے اور پھر تمہارے لیے سامان زیست کیسے وہ پیدا کرتی ہے؟ وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اس کے لیے یہاں یہ زمین مردہ سامان حیات اب پیدا ہو رہے ہیں، آسمان سے بارش، فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكما، پانی برساتے ہیں، پانی کو الگ رکھ چھوڑیے، زمین کو الگ رہنے دیجئے، دو چار دن کے بعد وہ ترو تازہ پانی اس میں سے افون اگانے لگ جاتی ہے، سڑ جاتا ہے دل. زمین تو مردہ تھی، ان دو چیزوں کو ملایا تو اس میں سے کہا دیکھتے نہیں ہوں کہ کس طرح سے روئیدگی روح سے ناو کی طرح جھانکتی ہوئی ابھر آتی ہے، دیکھتے ہو زندگی لہن ہاتی ہوئی کس طرح سے سامنے آ جاتی ہے تمہارے، پھر اس میں سے سبز کونٹلے نکالتے ہیں، پھر انہی میں سے گتھے ہوئے دانے فصلوں کے پیدا ہو جاتے ہیں، اسی زمین میں سے اسی پانی سے ایک طرف تم اناج کا بیج ڈالتے ہو تو اس میں سے اتنی سی فصل ہی اگتی ہے، اس کے کنارے پہ کھجور کی گٹھلی بو دیتے ہو، اسی پانی اسی زمین سے انہی مرکبات سے اس میں سے کھجور پیدا ہو جاتی، کھجور کے یہ خوشے دیکھی، علیہا کنوان دانیتوں، جھکے ہوئے خوشے پھلوں کے یہ دانیتوں سے ایک بات یاد آ گئی بڑی عجیب، قرآن کریم نے جنت کے درختوں کے متعلق یہ کہا ہے کہ ان کے پھلوں کے خوشے دانیتوں ہوں گے، عام معنی اس کے یہی کہے جاتے ہیں کہ جو جھکے ہوئے ہوں گے، یہ جھکے ہوئے والی بات نہیں ہے، یہاں تو یہ ٹھیک جنت کے درختوں کے خوشے اور وہاں کے پھل، دانیوں کے معنی صرف جھکے ہوئے نہیں. آج ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں، ہے بھی قابل فخر بات کہ اور کچھ نہیں، پاکستان نے کم از کم پھل پیدا کرنے کے اندر کا بڑا کمال کر دکھایا ہے، بڑی افراد سے پھل پیدا ہوتا ہے، اس کے درختوں کے خوشے
جھکے ہوئے لدے ہوئے پھلوں سے. لیکن اس پھل کے بعد آپ کو پتا کیا ہوتا ہے؟ کیلے کے کوشے سب سے زیادہ جھکے ہوئے ہوتی ہیں. بازار میں جا کے پوچھئے کیلا سستے سے سستا بھی ہے تو 3 آنے کا کیلا. کھجوریں ہی آپ کے آئی ہیں. غریب روزہ دار بیچارہ کھجور سے روزہ کھولتا تھا، 3-4 روپے سیر کھجور. یہ جتنا ہمارے ہاں کی میجورٹی ہے، یہاں کی اکثریت جو ہے آبادی کی، یہ اتنی پوتاد کے پھل جن کے کوشے جھکے ہوئے ہیں، یہ ان کے ودن ریچ ہیں. پروڈیا ودن ریچ کے معنی کیا ہوتی؟ ان کی رسائی اس تک ہوتی ہے، ان کی دسترس تک ہیں. دانیہ کے معنی ہوتا ہے ودن ریچ جو ہوں کسی کے، کہا جنت کے کوشے جو ہیں ہر ایک کے ودن ریچ ہوں گے. ساتھ کی جانی اس کے معنی قرب کے ہیں، وہ کسی کے ہاتھوں سے دور نہیں ہوں گے. وہ کہو جیسے ہر ایک کی جھولی میں خود آٹا، ہر ایک کے لیے ذمہ ریچ ہوں گے. یہ ہنر ہے ذاتی، محض کثرت سے پیدا کر دینا ٹھیک ہے، اس زمین پہ تو ہو جائیں گے پیدا، وہ جنت کے باغات نہیں ہو سکتے. جنت کے باغات وہی ہیں کہ جس کے کوشے لدے ہوئے بھی ہوں اور ہر ایک کی دسترس میں بھی آئے. دانیہ کے یہ دوہرے معنی ہیں. بہرحال ذمی باتی و جنات من اعناب و زیتون و رمان مشتبہ وغیرہ متشابہ. کبھی غور اس پہ بھی تو کرو، وہی زمین، وہی پانی، وہی اس کے نیچے نمکیات، اسی قسم کی کھاد، سب کچھ ایک بیج خشخاش کے دانے کا. اس کے فرق سے آپ دیکھتے ہو کہ کہاں تک وہ کرک اوپر تک کرا جاتا ہے. کوئی ملتے جلتے ہوئے، کوئی غیر ملتے جلتے ہوئے، کہاں اور آگے چلو. ان ضرور نہ سمرے ہی اذا اسمرا وینعی. کہاں پھر یہ دیکھو، پتے ہی پتے، شاخیں ہی شاخیں، خزانے تو بالکل وہ شاخیں بھی خشک ہوئی ہوئی. ان پتوں اور شاخوں میں پھل لگتا ہے، یہی کوئی چھوٹی بات نہیں تھی. پھل لگنا کہتے ہیں، وہ پھل لگتا ہے اور اس کے بعد آپ دیکھیے وہ پھل کچا ہو. دو لفظوں کے ہیں اسمرا، اس میں پھل لگنا یہی کوئی کم بات نہیں. کہتے ہیں پھر پھل کا پکنا. اگر ایسا ہوتا کہ وہ لگ گیا ہے، 6 مہینے لگا رہے ہو رہے ویسے کا ویسا ہی، یعنی وہی نیچے سے آپ وہ جتنی غذا اس کو مل رہی ہے وہی مل رہی ہے، پروسیس وہی ہے نیچے سے. اسی پروسیس میں پہلے کونپ بنائی تھی، پھر یہاں کونپل بنائی تھی، پھر تنا بنایا، شاخیں بنائی، پتے بنائے، پھول بنائے، گنچے لگے، اس میں پھل لگا. پروسیس ایک ہی چلا آ رہا ہے. اب وہ پھل لگنے کے بعد یہ نہیں ہوتا کہ چلا آ رہا ہے وہ کچے کا پھل موٹا ہوتا چلا جائے نا، وہاں جا کے ایک مخامت میں رک جاتا ہے، پھر وہ پکنا شروع ہو جاتا ہے. اللہ، پھل لگتا ہے شگوفے کے بعد. بڑی خوبصورت چیز ہے. بال مصرا تو پہلے کسی شاعر کا ہے، اقبال آپ نے ہاں لایا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ تم سمجھنا چاہتے ہو کہ جسم مردہ جو ہے، انسان جو ہے جب مر جاتا ہے، اس کا جسم جو ہے ڈھیر ہو جاتا ہے، تو پھر اس میں حیات تازہ کیسے آ جاتی ہے؟ وہ کہتا ہے تم روز دیکھتے نہیں ہو کہ شگوفہ تم فرو ریزر برے ہستی. شگوفہ یا منسا جب گر جاتا ہے، پھل لگ جاتا ہے، اس کے گرنے کا نام پھل ہے. یہ نہیں پھل نہیں لگتا. ایسے ہیں نا پیڑ آپ کے یہاں جن میں پھول ہی آتے ہیں، آخر تک پھول ہی آتا ہے، وہ پھول گرتا نہیں. کہتا پھل لگنے کے لیے پھول کا گرنا ضروری ہے. وہ گرتا ہے تو یہ نہ کہو کہ با ختم ہوا، یہ پروسیس ضائع ہوئی، یہیں تک بات تھی. شگوفہ چون فرو ریزت
بڑے ہست شگوفہ تو گرتا اس لیے ہے کہ پھل لگ جائے, موت آتی اس لیے ہے کہ یہ انسان کی ذات اس میں شاید ابھی پھل نہیں آیا, پھل لگے, پھل آ گیا ہے وہ یعنی ہی پھر اس کی تکمیل ہو. یادوں کی ذات کی تکمیل اسی سطح کے اوپر نہیں ہوتی, یہاں پھل تو لگتے ہیں اس میں, پھل وہ پکتا جو ہے وہ اگلی سٹیج میں جا کے پکتا ہے. کہاں سن لیا, اب یہ دیکھیے یعلمون بھی آیا ہے, یفقہون بھی آیا ہے. یہاں آ کے کہا بات ہم نے جو شروع کی تھی وہ اس زندگی کے بعد کی زندگی کے متعلق ہم یہ مثالیں دے رہے تھے تمہیں. ان فی ذالکم لآیاتن, اس میں بھی بڑی نشانی ہے. اب کن کے لیے یہ نشانی ہے؟ دیکھا نہیں یومن, اس قوم کے لیے جو انصداق پر پھر یقین رکھتی ہے. صداقتیں کون سی بیان کی آپ نے؟ دیکھا ہے کہ یہاں کوئی ایسی مابعد الطبیعیاتی میٹا فزکس جسے کہتے ہیں وہ نہیں بیان کیا. روز مرہ کی زندگی کے شواہد سامنے لایا ہے اور اس کے بعد یہ کہا ہے کہ اس کے اندر جو ان چیزوں کو یقین رکھتا ہے اس کے لیے, اس سے آگے پہنچنے کے لیے بڑی نشانی ہے. ذالکم اللہ کہتا ہے یہ ہے اللہ, آگے بتاتا ہے سمجھ لیا. اب اس کے متعلق یہ کہنا ہے کہ صاحب یہ جو جسم مر گیا ہے اس میں زندگی کیسا پیدا ہوگی, وہ جو یہ سب کچھ کر رہا ہے یہاں تو تم کبھی نہیں کھڑے ہو کے کہتے, جب دانا بوتے ہو تو کبھی بھی نہیں کہتے کہ نہیں سب یہ نہیں ہو سکتا کہ اس دانے میں سے آم کا پیڑ, اس میں سے آم لگ جائے اور اس میں پاک آم پک جائے, وہاں تو نہیں کہتے. یہاں کے کیوں کہتے ہو تم؟ یہاں پھر آ کے کہتا ہے ایک تو تم انکار کرتے ہو, بعض ایسے ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں سب اکیلا نہیں کر سکتا ہوں, اس کے کوئی ساتھ ہونے چاہیے. یہ سارا دیوی دیوتاؤں کا تصور, 32 کروڑ دیوتا, یہ اسی بنا پہ تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ اتنا بڑا سلسلہ ہے کائنات اور وہ اکیلا خدا وہ چلا لے, یہ مشکل ہے, اس کے ساتھ اور ہونے چاہیے. اور اب یہاں سے جو ان کے سامنے نظر آتے تھے ان میں تو کوئی ایسا تھا ہی نہیں کہ جو یہ خدائی کام کر سکتا, اس کے لیے انہوں نے کہا مخفی قوتیں, ہمیں نظر تو وہ نہیں آتی لیکن ایسی دیوی دیوتا, یہ جو ان کے ہاں کے یہ بت بناتے ہیں نا, یہ اصل میں وہ نہیں ہوتے, یہ کہتے ہیں وہ تو ہیں اوپر ہمارے حد اعتراض سے باہر, وہ نہیں نظر آتے ہمیں دیوی یا دیوتا, ہم ان کے یہ بت بنا دیتے ہیں, تیکر بناتے ہیں اپنے سامنے محسوس شکل میں رکھنے کے. جتنے یہ خدا کے ساتھ شریک بناتے تھے ان کے متعلق یہی تھا کہ وہ نگاہوں سے اوجل ہوتے ہیں, وہ ان سین قوتیں ہوتی ہیں, غیر مرئی قوتیں ہیں, دیکھی نہیں جا سکتی. عربی زبان میں ایسی چیز جو نگاہوں سے دیکھی نہ جا سکے اسے جن کہتے ہیں, جن کے معنی پوشیدہ ہوتا ہے. کہا وہ جعلوا للہ شرکاء الجن, اب وہ کہتے ہیں کہ ہے تو یہ سارا کچھ ٹھیک لیکن یہ اکیلے خدا کی بات ہو نہیں سکتی, کوئی لمیٹڈ کنسرن ہونا چاہیے اس کے لیے. بہت سارا لمیٹڈ کنسرن سے جس طرح جوتی بازار ہوں دیں, بالخصوص مسلمان آنا لمیٹڈ کنسرن. قرآن نے یہ دلیل دی, کہا یہاں سوچو کہ اتنی بڑی قوتوں کا مالک تم تو اتنے خدا کہتے ہو نا, ذرا سوچو اور کائنات میں دو بھی ہوتے اور دونوں کو ہوتی یہ قوتیں حاصل, کہتا ہوتا کیا تھا؟ ایک کہتا سورج چڑھا دو, دعا کہتا نہیں میرے جو نیند کھلونا ہونا رہن دے, سمجھے براہمن کہتا بھی ٹھیک ہے 12 ہو جا دو, گرو جی کہتے بالکل نہیں تھا 12 نہیں بجنے چاہیے. قرآن کہتا ہے کہ اگر دو بھی ہوتے نہ فسد تسم ہوا تیس نیس ہو جاتا, یہ تو ایک ہی کا قانون ہے جس سے کہ فساد و انتشار و خلفشار و تشتت نہیں ہوتا. اور عزیزان ایمان جب تک انسانی معاشرے کے اندر بھی ایک کا قانون نہیں چلے گا فساد نہیں مٹ سکے گا. یاد رکھیے کوئی سا نظام لے آئیے اور کوئی سی فارم لے آئیے
یہاں فارم اور نظام کا سوال ہی نہیں ہے, سوال ایک کے قانون کا چلنے کا ہے, اور ایک انسان تو ہو نہیں سکتا, ایک تو وہی ہے, ساری باہر کی کائنات میں ایک کا قانون چل رہا ہے, اس حسن نظم و ترتیب سے کائنات کا سلسلہ جاری ہے, اسی ایک کا قانون انسانوں کی زندگیوں کے اندر چلے گا تو جیسے کائنات کا سلسلہ یہ اس طرح سے چل رہا ہے, ان کا سلسلہ بھی ایسے ہی ہو جائے گا. حضرت مسیح علیہ السلام کی زبان میں کہ تیری بادشاہت جو آسمانوں میں ہے زمین پر بھی کسی طرح سے وہ آ جائے. کہتا ہے جادو مل جائے شرکال دوں وہ خلق ہوں, حالانکہ یہ غیر مری قوتیں بھی جو ہیں یہ بھی اسی کی پیدا کردہ ہے, اس کی پیدا کردہ کو اس کا شریک قرار دینا کتنی بڑی جہالت ہے, کبھی بھی اس کے برابر نہیں ہو سکتا, خالق کے برابر اس کی مخلوق ہو ہی نہیں سکتی, ایک دلیل ہے وہ خلا کا کاٹ کے رکھ دیا ساتھ. اس لیے کہ یہ بھی جو مانتے ہیں دیوی دیوتا کو قدیم ان کو بھی نہیں یہ کہتے, بعد کی پیداوار کہتے ہیں, تو جو بعد کی پیداوار ہے وہ خلق ہوں, ایک لفظ ہے ویرا نے مان وہ خلق ہوں, بات ساری کاٹ کے رکھنی تھا. کہتے ہیں یہ کرتے ہیں وہ خراب ہوں بنینا وہ بناتن بغیر علم, اور پھر اس کے لیے یہ تو خیر شریک بنائے تھے وہ بھی ہے, وہ جو کہتے ہیں کہ وہ سب کچھ اس کے ہاں لڑکے لڑکیاں ہونی چاہیے, برا ہو جائے گا تو پھر تو عصائے پیری اس کے لیے ضرورت ہے نا, کہتے لڑکے لڑکیاں ہمارے لیے ہو جائے گی. لفظ یہاں آیا جی خراکوں, حالانکہ یہ پہلے ہی خلاق ہوں تھا, خلاقوں بھی ہوتا, بناتے ہیں تخلیق کرتے ہیں خراکوں. کہتا یہ وہ تصور یہ وہ عقیدہ جس میں یہ کہتی ہیں کہ اس کی ہم بیٹے بیٹیاں بھی ہیں, یہ وہ چیز ہے کہ قانون عقل بصیرت ہر شے کی دھجیاں اڑا کر یہ تصور پیدا کرتے ہیں, خرا کے مانے پھاڑ پھاڑ دینا ان چیزوں کے اوپر. کیا کرتا ہے یہ قرآن, کہتا ہے عقل و بصیرت کی, علم و فضل کی, فکر و دانش کی, یہ دھجیاں بکھیر دیتے ہیں اس تصور کے متحد کہ خدا کے ہاں اولاد ہے. سبحانہ تعالی اللہ یسکون, خدا کے متعلق یہ جو تصورات لیے بیٹھے ہیں وہ اس سے بہت اونچا ہے, بہت منزہ ہے, مبرہ ہے, اونچا بھی ہے مبرہ بھی ہے. کہتے ہیں خدا کے ہاں بیٹے بیٹی, اب عزیزہ نے من وہ آیت آ گئی, آپ کو یاد ہے ایک درس میں پوری آیت آئی تھی یہ کہ خدا کا بیٹا جب یہ مناتے ہیں تو قرآن نے کس طرح سے اس کی تردید کی اور کس طرح سے پھر یہ چیز کہی کہ اس کائنات کے لیے جب ہم نے قوانین بنا دیے ہیں تو ہم ہر قانون کے خلاف کر سکتے ہیں, ہم کسی قانون کے خلاف کرتے نہیں. اور دو باتیں یہاں پھر میں دہرا دوں, بڑی عظیم آیت ہے, جو باب آپ نہیں تھے وہ شاید سن لیں, اگرچہ بات تو ایسی تھی جو شاید پورے درس میں بھی نہیں پوری ہوئی تھی. بدیع السماوات والارض, کہتے ہیں ٹھیک ہے خدا تو وہ ہے اور وہ نہیں, وہ چاہیے کہ اس سارے سلسلہ کائنات کو وہ عدم سے وجود میں لایا, نتھنگنیس سے بینگ کے اندر وہ لایا. اب یہاں پہنچ کے آپ کے سائنس کے سارے کلیے قاعدے قوانین جو ہیں ٹھپ ہو کے رہ جاتے ہیں, سائنس تسلیم نہیں کرتا کہ کوئی شے ابھی وہ نہیں ہے, وجود ہی نہیں ہے کسی شے, کچھ بھی نہیں ہے اور اس میں سے یہ سارا کچھ آ جائے. یہ جو کاز اینڈ افیکٹ کا آپ کے یہاں قلت و معلوم کا کلیہ ہے, سائنس کی ساری عمارت اس پہ قائم ہے نا, تو وہ ہر ایفیکٹ کے لیے کئی پیچھے کاز ہونا چاہیے نا. پانی کا گرم ہونا آگ پہ منحصر ہے, آگ لکڑی میں سے کوئلے میں سے نکلتی,
اگر کوئی شے نہ ہو اور کائنات وجود میں آ جائے, کہا یہاں تو وہ ہے کہ جس میں پھر ٹھیک ہے, کوئی قانون نہیں ہے وہاں, وہاں تو یہ ہے اذا ارادہ بشین کا یقول الحکوم کا یقین. ہم اپنی سکیم میں جب کسی شے کے متعلق ارادہ کرتے ہیں یوں تمہارے سمجھانے کے لیے کہہ دیا کہ ہم کہتے ہیں حکم ہو جاتی. ہر قاعدے اور قانون کی جس پہ سائنس کی عمارت قائم ہے یہاں نفی ہو جاتی ہے اس کی, تو خدا وہ ہے کچھ. لیکن میں نے عرض کیا تھا عزیزان ایمان, قرآن میں دو جہان یا دو عالم بتائے ہیں. ایک عالم ہے, میری ایک عزیزہ بیٹی نے کہا تھا یہ لفظ اس کے لیے اچھا ہوگا, پری نیچر, اور دوسرا عالم ہے پوسٹ نیچر. یہ جو پہلے وجود عدم سے وجود میں لایا ہے اس وقت نیچر اور اس کے قوانین تو تھے ہی نہیں, یہ عالم امر ہے. یہاں قوانین فطرت نہیں ہے, قوانین فطرت تو اس وقت وجود میں آئیں گے جب یہ چیزیں وجود میں آ جائیں گی, جن کے متعلق یہ قوانین جن کو گورن کریں گے, ان کی تخلیق کے بعد یہ قوانین وجود میں آئیں گے. یہ کائنات وجود میں آئے گی اور قوانین فطرت وجود میں آئیں گے. کہا یہاں تک تو ہم نے ایسا کیا جس میں کوئی قاعدہ قانون نہیں تھا, لیکن جب ہم نے کائنات کی تخلیق کر دی, پیدا کر دیا, اس کے ساتھ قوانین فطرت پیدا کر دیے, اور اب اس کے بعد ہم قانون فطرت کے خلاف کچھ نہیں کرتے. دلیل اس نے دینی تھی یہ کہ ہمارے ہاں بیٹا نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں؟ وہ کائنات کو عدم سے وجود میں لایا ہے, اپنے ہاں اسی طرح سے ایک بیٹا پیدا کر دینا یعنی ناممکن کیا تھا. زندگی بات تو ٹھیک تم کہتے ہو, لیکن معاشرہ چاہیے انورٹڈ کہوں میں بات یہ کہتا ہوں کہ ہمارے لیے اب یہ دشوار ہو گیا. ہم نے جب کائنات کی تخلیق کی تو اس کے لیے قوانین بنا دیے اور بیٹے کے لیے قانون یہ بنایا کہ اس کے لیے مرد اور عورت کا اختلاط نہایت ضروری ہے, ان دو کا وجود بڑا ضروری ہے, تنہا نہیں یہ پیدا ہو سکتا. کائنات ساری جو ہے وہ تو اس کے ارادے سے پیدا ہو سکتی ہے, اب بیٹا جو پیدا ہونا ہے ہم نے اس کے لیے قانون مقرر کر دیا فطرت کا کہ یہ دو ہوں گے تو جب پیدا ہوگی. اور سوچے تو صحیح کہ انا یکون لہ ولد ولم تکن لہ صاحبہ, خدا کیا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے جب اس کی بیوی نہیں ہے؟ تو کیا انا یکون لہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بدیو سماوات والا تو اتنا سلسلہ ایک کائنات تو ہو سکتا ہے, یہ تو ٹھیک ہو سکتا ہے. اس وقت ہم نے بھی قانون نہیں بنایا. اور پھر یہ ہے شان خدائی, اتنے لامنتہا اقتدار اور اختیار کے بعد جو قانون بنایا ہے اپنے اوپر بھی ان کو وارد کر رہا ہے. ہمارے ہاں بھی بیٹا اس قانون کے خلاف نہیں ہو سکتا جو ہم نے بنایا ہے, کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا دلیل ہے؟ بیوی نہیں, دیکھتے وہ خلق کل شے. پھر میں بتا دوں تمہیں, تخلیق ہر شے کو ہم نے کیا ہے, اب بھی کرتے ہیں, قانون کے مطابق ہوتا ہے. پہلی شے جو تھی عدم سے وجود میں آئی تھی وہاں تو نہیں تھا, لیکن اب ہر بات جو ہے قانون کے مطابق ہوتی ہے, اور جب قانون کے مطابق ہے تو ہم اپنے آپ کو بھی اس قانون سے اب مبرہ نہیں قرار دیتے. یہ ہے عزیزان ایمان تصور آپ کے ہاں کی ساری سیاست کا, آپ کے ہاں کا حاکم طبقہ, حکمران طبقہ, قانون ساز طبقہ, سوورینٹی جس کے ہاتھ میں ہوتی ہے وہ, اس کو قانون سے بالا ہونا تو ایک طرف رہا, خدا قانون سے اپنے آپ کو بالا نہیں قرار دیتا. مصیبت ہمارے ہاں یہ آ گئی کہ ہم نے کہا تو یہ کہ السلطان ذل اللہ علی الارض, کہ بادشاہ زمین پر خدا کا سایہ ہوتا ہے. اگر یہ چیز دیانتداری سے ہم کہتے تو پھر تو یہ چیز تھی
کہ جو خدا خود اپنے بنائے ہوئے قوانین کی خلاف ورزی نہیں کرتا، کر سکنے کے اختیارات اقتدارات رکھنے کے باوجود اس کا جو سایہ یہاں ہے وہ بھی کبھی قانون کے خلاف نہیں جائے گا، ہونا یہ چاہیے تھا۔ لیکن ہم نے کہا تو یہ، معنی کیے اس کے الٹ، معنی ہم نے یہ کیے کہ یہ سلطان زمین پر خدا کا سایہ نہیں، عرش کے اوپر خدا اس بادشاہ کا سایہ ہے۔ جس قسم کا یہاں ہم نے سلطان یا بادشاہ بنایا نا، میں بھی اسی طرح کا وہاں خدا بنا دیا، یہاں بھی اس کی اختیارات کی یہ صورت ہے کہ گاہے بد سلام برنجن و گاہے بد دشمنان خالت بخشن سے مزاج شاہ ہے، کبھی کوئی سلام کرتا کبھی کوئی گالی دیتا ہے تو خلط بخش دیتے ہیں، سلام کرتا ہے پھانسی پہ لٹکا دیتے ہیں، کیوں مزاج شاہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، رعایا میں اور اس میں فرق تو ہونا چاہیے، جو جی میں آئے وہ کہہ دے، جو جی میں آئے کر دے یہ بادشاہ آپ کا، یہاں یہ سن، یہاں اس کو اس قسم کا بنایا اور اس کے متعلق بھی پھر یہی تصور، وہی جو میں تو ایک شعر پنجابی کا پڑھا کر، تو اوتھے کی پرواہ راک روتے بے پرواہیاں، ایسا جو سایہ سی جڑا ایتھے بنایا ہے، بے پرواہیاں کی بے پرواہیاں، پھڑ دے عملہ والے چھڑ دے اوگن ہار نو، چل دے ٹھیک ہے، جیسا یہاں بادشاہ آپ کا ویسا وہاں، اس بادشاہ تک پہنچنے کے لیے بھی ہزار ذرائع اور دربان اور حاجب اور مقربین کی ضرورت پڑتی ہے، وہاں تک پہنچنے کے لیے بھی راستے میں بیچوں کھڑے کر دیے مقربین بارگاہ الہی، کیوں کہ بھی وہ ہماری دعا تو براہ راست نہیں سنتا نا، جیسے یہاں کی وہ درخواست وہاں تک نہیں پہنچتی، کاغذ ڈبے کی پایا ہو جا کے ڈبے کھولنے والے بھی کنجی بھی آ جاتی ہے، وہاں بھی نہیں پہنچ سکتی تا وقتے کہ یہ وہ پراپر چینل نیچے اس کے پہیے لگا لگا کے، یہاں والے کے رشوت کہتے ہیں، ان کے یہاں نظرانہ کہا جاتا ہے اس کے لیے، ہاں جیسے قرآن شریف آپ خریدنے جائیے نا دکاندار کے یہاں، تو اسے کہیے کہ صاحب اس کی قیمت کیا، تھپڑ مارتا ہے، کہتا ہڈیا دو، انہیں میں نے نہیں دیتی، لیکن ہڈیا کا وہ اسے نظرانہ نظر نیاز، یہ ہے سر مقربین ہے، یہ کچھ بھی دیا جاتا ہے، اور پھر یہ جو جی میں آئے وہاں سے کرا لاتے ہیں صاحب ہمارے کے پاس۔ میں کیا یہ رہا تھا کہ اگر یہ تصور ہوتا خدا کا جو یہاں اس نے دیا ہے کہ بدی وہ سماوات بدر، ٹھیک ہے قانون صاحب ہم ہیں یہ ٹھیک، لیکن اس کے بعد اتنی بڑی قوتوں کے باوجود ہم قانون کو نہیں توڑ، وہ خلق کل شے، وہ ہوا بکل شے علیم، تخلیق بھی کرتا ہے، علم بھی رکھتا ہے، بدیع السماوات والارض بھی ہے، لیکن اپنے ہی بنائے ہوئے قوانین کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ پتا آگے کیا کر رہا ہے، یہ آپ یہ جو کتابیں ہیں نا ریلیجن کے متعلق، فلاسفی آف ریلیجن پہ بڑی کتابیں لکھی ہوئی، اس میں آپ گاڈ یا خدا کی ڈیفینیشن دیکھیے، آپ سینکڑوں کی تعداد میں آپ کو ملے گی، کوئی بات کرنے نہیں پڑے گی، یہ جو کچھ خدا نے یہ کہا ہے یہ ہماری اس روزمرہ کی کائنات گرد و پیش کے متعلق یہ ساری چیزیں کہی ہیں نا، سمجھاتا چلا جا رہا ہے، یہ سب کچھ سمجھانے کہنے کے بعد کہتا ہے ذالکم اللہ ربکم، یہ ہے رب تمہارا، یہ ہے ذالکم اللہ۔ عزیزان ایمان، بہرحال جتنا بھی کچھ مطالعہ کر سکا ہوں، کمپیریٹو اسٹڈی آف ریلیجن جسے کہتے ہیں، تقابلی مطالعہ مذاہب کا، کسی مذہب کی مبینہ آسمانی کتاب میں خدا کے متعلق یہ کچھ کہنے کے بعد یہ فکر کہیں نہیں ملتا زارے کو مل رہا ہو، یہ ہے تمہارا اللہ،
یہ ہے وہ، اور جو کچھ تم کہتے ہو اما یسفون اس سے سبحان و تعالی بلند اور منزہ ذالکم اللہ، یہ ہے اللہ تمہارا تھا. اچھا جی یہ ہے اللہ، ٹھیک ہے جی، آسمانوں پہ بھی وہ ہوا، اس نے یہ کچھ پیدا بھی کر دیا، پھر اولاد بھی نہیں اپنی ہے، وہ سب بھی یہ سارا کوئی نظم و نظم سب کو یہ کیا، یہ ہے اللہ، پھر مجھے کیا سب تمہیں ہے. اس نے کہا تھا کہنے والے نے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، یہ کرے گا تو پھر اس کا ابن مریم ہونا کچھ میرے لیے سگارت آئے گا. گانے کو ملا ہے، گانے کو ملا کہتا تمہارے ساتھ تعلق اس کا یہ ہے ربکم، تمہارے نشو و نما کا ذمہ دار. اب تو جی میں آیا نا کہ کیوں اس رب کو ماننا چاہیے، یعنی اس کا انٹرسٹ کریٹ کر دیا اس خدا کے اندر انسان کا، تمہارے ساتھ اس کا تعلق ربکم، ٹھیک ہے. یہ سارا سامان نشو و نما جو ہے اس نے دیا، ربوبیت کا ذمہ لیا، یہ سب کچھ کیا. کہتا اس کے بعد ایک اس کے لیے شرط ہے، کہنے کو تو ایسی کہ صبح سے شام تک ہم ہر سانس میں رپیٹ کرتے ہیں. مشکل اتنی کہ تمی گویم مسلمانم بلرزم، جب میں کہتا ہوں کہ مسلمان ہوں تو کہاں پڑتا ہوں، کہاں کہاں پڑتا ہوں، کہ دانم مشکلات لا الہ را، لا الہ کی مشکلات میں جانتا ہوں. کہا ذالکم اللہ ربکم، سمجھا، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کسی کا قانون قابل عطا ہے، کسی کے ساتھ نہیں جس کے سامنے چھپو، کوئی آستان نہیں جس کے سامنے چھوڑی پھیلاؤ، کوئی متاع نہیں جس کی عطایت اختیار کرو، صرف اس ایک. یہ کرو تو پھر تمہارا وہ رب بھی بنتا ہے، پھر وہ اللہ کا ماننا بھی کچھ کام دیتا ہے. کبھی آپ نے اس پہ غور کیا، یہ لفظ کو ماننا آتا ہے یہ گانے میں، یہ خدا کو مانتا ہے، یہ خدا کو نہیں مانتا، بات کیا ہوں، مانتا ہے یہ نہیں مانتا، کبھی دیکھا آپ نے اس کا کوئی مفہوم ہی نہیں ذہن میں آتا، اس مفہوم پہ کبھی غور ہی نہیں کیا کہ یہ مانتا ہے تو کیا بات ہوئی، وہ نہیں مانتا کیا بات ہوئی. اتنی سی بات ہے کہ یہ مانتا ہے کہ خدا ہے، وہ کہتا ہے خدا نہیں، تو کیا فرق پڑتا ہے سر. لا الہ الا اللہ، جو اس پہ عمل کرتا ہے اور مانتا ہے وہ خدا کو مانتا ہے، جو اس کے ساتھ کسی اور کو بھی اللہ سمجھتا ہے وہ مانتا نہیں. خالق و کل شے، پھر دوہرایا اس کو، ہر شے کا خالق، خدا کو ماننا، لا الہ الا ہو، کہا اس کے عملی ثبوت کیا ہے، فاعبدہ، ہو مقبولیت اسی کی اختیار کر. انہوں نے کہہ دیا کہ صاحب ٹھیک ہے، فاعبدہ دو ہو کے معنی پرستش اسی کی کرو، صاحب سیدھی سی بات ہے. اب لا الہ الا اللہ کے معنی ہو گئے وہ اذان جو آپ کے ہم عزیزہ نے مان، اگر کسی کے ذہن میں ہو کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے، جب وہ مینار پہ کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اوف، کتنا بڑا اعلان ہے اس دنیا کے اندر، میں کسی کی حکومت تسلیم نہیں کرتا، شہادت دیتا ہوں اس امر کی کہ صرف ایک بات ہے جس کی حکومت بات بولے قائد ہے، میں کسی کی نہیں مانتا. صاحب کتنا بڑا باغی ہوتا ہے یہ، کتنا بڑا انقلابی نعرہ ہوتا ہے جسے یہ بلند کرتا ہے، ببانگے بہت بڑا ہو کے مینار کے اوپر کہتا ہے. اور اب تو اس کہنے والے کو بھی پتا نہیں ہوتا. کسی وقت آپ ذرا غور سے سنیے گا، یہ اشہد اللہ، عربی قاعدے کے مطابق یہ ہے اشہد،
اشہاد اللہ اشہاد اللہ نہیں جنہیں آگ نما لٹکائے اُن ہی چلا بانگا. اب اس کے بعد سنیے گا آپ اشہاد اللہ اس لیے کہ جانے اس کی بلا یہ کیا ہے کیا کہہ رہا ہوں. فاعبدوہ ہو وہو علی کل شیء وکیل. بڑی چہر اب تو یہ وکیل جو لفظ آیا نا یہ تو جی چاہتا تو یار رب واسطے تو نہ یہ ہوتا تو چل جاتی وکیل والی گل جی عزیزان من بڑی چیز ہے یہ. یہاں سے جو نیچے سے راکٹ اڑتا ہے اتنا بڑا جہاز وہ ہوتا ہے ہمارے تصور میں نہیں جا سکتا نہیں نا یہ جو راکٹ ہوتا ہے جس پہ یہ جاتے ہیں وہ کیا بلا ہوتی ہے. وہ یہاں سے وہ نیچے بیٹھے ہوئے کنٹرول روم کے اندر اڑا دیتے ہیں. یہاں سے اس کو یہ جو اتنے لاکھوں میل کی مسافتیں ہیں یہاں سے کنٹرول کرتے ہیں اس کا. راستے میں جاتے جاتے یہ انہیں کہتے ہیں جو اندر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں کہ تمہاری آکسیجن کی ٹینکی جو ہے وہ لیک کر گئی ہے. یہ کہہ رہے ہو وہ کہتا ہے جو وہ چلا رہا ہے انجن کہ میں پیچھے جا کے کروں گی اس کو ٹھیک. ہاں کہ تم ادھر چلے جاؤ گی تو یہ کنٹرول انجن کا تمہارے ہاتھ سے چھوٹ جائے گا. کہنے لگا کہ وہ سو رہے ہیں ان کا ہمیں پتہ ہے. کہنے لگے پھر کیا. کہنے لگے ہم انہیں جگا دیتے. یہاں بیٹھے ہوئے چاند کی اوپر جو اتر جاتی ہے گاڑی اس میں بھی کنٹرول یہ رکھ رہے ہوتے. یہ جو اتنا قابل اعتماد یہ کنٹرول ہے اتنے بھروسے کے قابل یہ ہے کہ ایک وہ فیل ہو کے بھی آ گیا تحقیق کرنے کے کہاں نقص تھا. یہ نہیں اس نے تیسرے تیر پہ جب نہیں پہنچے کہ صاحب یہ قانون کچھ اس قسم کے ہیں یہاں کبھی تو وہ چڑھا دیتا ہے جس کو چاہے آسمان پہ وہ کبھی جی میں آئے تو بیچ میں ہی ٹانگ توڑ کے نیچے پھینک دیتا ہے. بالکل نہیں نکاح سوال ہی نہیں. یہ قانون تو یہ کبھی کرتا ہی نہیں ہے. ہماری اپنی غلطی کہیں رہ گئی ہے اس کے اندر. اس غلطی کو انہوں نے دیکھ لیا ٹھیک کر لیا اور دوبارہ چلا دیا سر کس بھروسے کے ساتھ وہ چلا دی. یہ جو بھروسہ اس قسم کا نہ ٹوٹنے والا ہوتا ہے نام کے دام الحا کہ جو بھروسہ کبھی نہیں ٹوٹ سکتا اس قسم کے نا وہو علی کل شیء وکیل. ایک وہ ہے بھروسے والی بات آئی تو ساری بگڑی ہے گی. عزیزان ایمان سورہ الانعام کی آیت 103 تک ہم نے کہا ذالکم اللہ کی بات تھی یہ ہے تمہارا اللہ اور آگے پھر اتنی بڑی چیز کہہ گیا لا تدرکہ الابصار لیکن یہ آئندہ سے ہم اٹھا رکھتے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع.